مان لیجیے ہم سبھی سارے کے سارے ایک ساتھ ان کے پاس ہوٹل چلے. جی نہیں, میں ہی کچھ کروں گا, میں خود جاؤں گا. چوکی لال بیٹھ کر نہیں ہوگی, کر نہیں ہوگا. چلو کر نہیں چوبیس پچیس کا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, اب تم لوگ کوئی بات نہیں. ہم لوگ